बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अजीज तुलबा व तालिबात, प्रोफेसर हाफिज मोहम्मद इरफान फरीद आपसे मुखातिब है। उम्मीद है कि आप अपने घरों में खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज आपके सामने जिस मौजू पर डिस्कस करनी है वो है इंटरमीडिएट पार्ट 2 का परिचय उर्दू। सबसे पहले जो उर्दू का पेपर है इसमें जो वक्त है वो 3 घंटे और नंबर इसके 100 और इसको अगर हम तकसीम करें तो इसके 2 हिस्से बनते हैं, एक मरूजी हिस्सा और एक इंशाइया हिस्सा। सबसे पहले हम मरूजी हिस्सा को डिस्कस करते हैं। तो मरूजी जो है वो कुल वक्त जो हमें मिलेगा वो 20 है और कुल नंबर भी 20 है। उसके बाद जो इसकी तफसील है कि हिस्सा मरूजी जो है वो 4 हिस्सों पर मुश्तमिल होगा, यानी इसको 4 पोर्शन बनाए जाते हैं। नंबर 1 सबकी सवालात, यानी जो हमने सबक पढ़े होंगे उनमें से वो 4 क्वेश्चन करेगा 5 और ऑप्शन होंगे 4, एक को टिक करना होगा। इसी तरह रमूज़े औकाफ है, मुताबिकत के हरूफ है, मसादर का बतौर इमदादी अफ़ाल का इस्तेमाल। तो ये 4 पोर्शन है। इंतखाब यानी चॉइस किसी में भी नहीं होगी। 5-5 क्वेश्चन होंगे और सबके जवाबात देना होंगे। तो इस तरह पहले जो सबकी सवालात है वो भी 5 होंगे, रमूज़े औकाफ भी 5 होंगे, मुताबिकत के हरूफ भी 5 होंगे, मसादर का बतौर इमदादी अफ़ाल का इस्तेमाल ये भी 5 होंगे। तो इस तरह ये कुल नंबर 20 बन जाएंगे। तो ये हमारा हिस्सा मरूजी। बाकी हम सबकी सवालात, रमूज़े औकाफ, मुताबिकत के हरूफ, मसादर का बतौर इमदादी अफ़ाल का इस्तेमाल अपने अपने वक्त पे जाके से अच्छी तरीके से डिस्कस करेंगे। उसके बाद हिस्सा इंशाइया जो हमारे पेपर का दूसरा हिस्सा बनता है। कुल वक्त कितना होगा हमारे पास? 2 घंटे 40 मिनट और उसके बाद कुल नंबर कितने होंगे? 80। अगर हम हिस्सा इंशाइया की तफसील की तरफ चले तो सवाल नंबर जो 2 है वो है अशार की तशरीह। जो पहला दूसरा सवाल होगा हिस्सा इंशाइया का, हिस्सा इंशाइया का पहला होगा और ओवरऑल दूसरा क्वेश्चन ये होगा। तो अशार की तशरीह कुल नंबर इसके होंगे 20। तो इस सवाल के भी 2 जुज बनेंगे। जुज अलिफ है नज्म के 2 अशार की तशरीह, नज्म के 2 अशार की तशरीह करना, यानी 2 शेर दिए होंगे, दोनों ही अशार की तशरीह करना होगी, चॉइस नहीं होगी। अगर फिर नंबरिंग देखें, एक नंबर आपको मिलेगा नज्म का उन्वान लिखने का, एक नंबर मिलेगा शायर का नाम लिखने का और 8 नंबर जो है, यानी एक एक शेर जो होगा ये 4-4 नंबरों का होगा। तो दोनों शेरों की तशरीह जब आप करेंगे तो वो 8 नंबर की होगी। तो कुल 10 नंबर बन जाएंगे। और ये याद रखिए जब आपने नज्म के अशार की तशरीह करनी है तो दोनों को मिला के करनी है। कोशिश कीजिए दोनों अशार की इकट्ठी तशरीह करें और दूसरी मर्तबा नज्म का उन्वान या शायर का नाम लिखने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि ये जो अशार लिए जाएंगे ये एक ही नज्म से लिए जाएंगे, इसलिए एक दफा ही लिखना काफी होगा। उसके बाद सवाल नंबर 2 का जुज बे है गजल के 3 अशार की तशरीह। गजल के 3 अशार की तशरीह, 3 अशार दिए होंगे और उन तीनों की तशरीह करनी होगी, इसमें चॉइस नहीं होगी। नंबरिंग क्या होगी? एक नंबर आपको शायर का नाम लिखने का और 9 नंबर जो आपको हर शेर की 3-3 नंबर होंगे। तो 3 अशार होंगे तो 3 जमा 3 जमा 3 9 हो जाएगा। तो इस तरह ये कुल 10 नंबर बनेंगे। तो इसमें भी कोई चॉइस नहीं होगी
اور یاد رکھیے جب غزل کی تشریح کرنی ہے یہ اکٹھی نہ کیجیے، غزل کے ہر شعر کی تشریح کو الگ الگ کرنا ہے، اگر اکٹھا کریں گے تو وہ غلط تصور کی جائے گی۔ اس کے بعد سوال نمبر 3، 4، 5 جو ہم سامنے دیکھ رہے ہیں، سوال نمبر 3 ہوگا سیاق و سباق۔ فرسٹ ایئر میں بھی آپ نے پڑھا ہے، سیاق و سباق کے حوالہ سے جو تشریح کی جاتی ہے یہ کہاں سے لیا جائے گا؟ حصہ نثر سے۔ وہ پیراگرافز دے گا پیپر کے اندر تو جن کا حوالہ متن بھی لکھنا ہے اور اس پیراگراف کی تشریح بھی کرنی ہے اور سیاق و سباق بھی بتانا ہے۔ پیراگراف کتنے آئیں گے؟ تو یہ انتخاب یعنی چوائس جو ہوگی وہ آپ کو ہوگی، 2 پیراگراف دیے ہوں گے، ان میں سے ایک کرنا ہوگا، یعنی اس میں چوائس موجود ہے، 2 دیے ہوں گے، ایک کرنا ہوگا۔ اگر اس کی نمبروں کی ڈیٹیل دیکھیں تو حوالہ متن، یعنی حوالہ متن میں ہم کیا لکھتے ہیں؟ مصنف کا نام لکھنا ہے اور سبق کا نام لکھنا ہے۔ 1 نمبر ہم کو سبق کا ملے گا، سبق کا عنوان کیا ہے، اور 1 نمبر ہمیں مصنف کا نام لکھنے کا ملے گا، اور 3 نمبر جو ملیں گے وہ ہے سیاق و سباق کے، جو ہم نے سیاق و سباق بتانا ہے کہ یہ جو پیراگراف ہے یہ کہاں شروع سے لیا گیا ہے، درمیان سے لیا گیا ہے یا آخر سے لیا گیا ہے، اس کے بعد مصنف نے کیا کہا ہے۔ تو یہ سیاق و سباق جو لکھا جائے گا وہ 3 نمبروں کا ہوگا، اور 10 نمبر کی جو سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح کی جائے گی، جو پیراگراف کی تشریح کرنی ہے وہ 10 نمبر کی ہوگی، تو اس طرح کل 15 نمبر بن جائیں گے۔ اس کے بعد کوسچن نمبر 4، سبق کا خلاصہ۔ جو ہم نے درسی کتاب پڑھنی ہے، جو سبق پڑھیں گے، مثال کے طور پر مناقب عمر بن عبدالعزیز، تشکیل پاکستان، یہ سارے سبق جو ہوں گے ان میں اسباق میں سے آپ کو خلاصہ آئے گا تو چوائس بھی ہوگی، 2 آئیں گے جن میں سے ایک کرنا ہوگا۔ 1 نمبر آپ کو خلاصہ جو آپ نے لکھنا ہے جو مصنف کا نام ہے اس کا ملے گا، اور 9 نمبر خلاصہ لکھنے کے ملیں گے، تو کل 10 نمبر ہو جائیں گے۔ اس کے بعد سوال نمبر 5 جو ہے نظم کا خلاصہ، اس میں کوئی چوائس نہیں ہوگی، ایک ہی دے گا تو آپ نے وہ لکھنا ہے، تو یہ 5 نمبر کا ہوگا۔ اس کے بعد سوال نمبر 6 اور 7، سوال نمبر 6 جو ہے وہ ہے مضمون نویسی۔ مضمون کس کو کہتے ہیں؟ کہ ایک عنوان دیا جاتا ہے، اس عنوان پر آپ نے گفتگو کرنی ہے، اس کے حق میں اس کے مثبت ہونے یا اس کے منفی ہونے پر دلائل دیے جاتے ہیں، اس کے نقصانات کیا ہے، اس چیز کے فوائد کیا ہے، تو یہ مضمون نویسی ہے۔ اس میں آپ کو 3 مضمون یعنی 3 ٹاپک دیے جائیں گے، 3 عنوانات دیے جائیں گے، جن میں سے ایک عنوان پر آپ نے گفتگو یعنی مضمون لکھنا ہے، کل نمبر 20 ہوں گے۔ اس کے بعد سوال نمبر 7، خطوط نگاری یا آبیتی، یہ 2 چیزیں ہیں، یعنی خط یا آبیتی، ان دونوں میں سے ایک آئے گا، دونوں نہیں آئیں گے، ایک آئے گا، یا تو خط آ جائے گا یا آبیتی آ جائے گی، تو وہ آپ نے لکھنا ہوگا، دونوں میں سے ایک آئے گا، دونوں نہیں آئیں گے، دونوں میں سے ایک آئے گا، یا تو خط آئے گا یا آبیتی آئے گا، تو آبیتی آئے گی، ان کو آپ نے لکھنا ہے، اور اس کے 10 نمبر ہیں۔ امید ہے کہ آپ نے آج کا جو پیپر میں نے آپ سے ڈسکس کیا آپ کو سمجھ آ جائے گی، اور اگر کسی چیز کی کمی بیشی ہو یا سمجھ نہ آ رہی ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، یوٹیوب چینل پر بھی، واٹس ایپ پر بھی، یا میرے نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلا لیکچر جو ہوگا وہ ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ پیپر میں جو ہم نے پیپر حل کرنا ہے، سیاق و سباق کتنے صفحات کا ہونا چاہیے، مضمون کتنے صفحات کا ہونا چاہیے، خط لکھنا ہے تو کتنے صفحات کا ہونا چاہیے۔ یہ بڑی اہم چیز ہے، کیونکہ کچھ اسٹوڈنٹس جب پیپر دیتے ہیں تو ایک ہی کوشچن پر زور دے رہے ہوتے ہیں، تو جس کی وجہ سے ٹائم سارا نکل جاتا ہے، پھر آخر پہ کہتے ہیں کہ ٹائم نہیں بچا، تو وہ انشاءاللہ کل نیکسٹ لیکچر میں عرض کروں گا کہ
کتنے وقت میں کتنا کون سا سوال کرنا ہے اور کتنے صفحات کرنا ہے. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر. والسلام.